شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 8/9/2019 کتاب الاصول، کتاب القواعد الاربع، القواعد الاربع لشیخ الاسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه اللہ تعالی. موضوع ہے آج کا القاعدۃ الثانیہ، دوسرا قاعدہ. یہ قاعدہ اس سے پہلے والے درس میں پڑھا جا چکا ہے اور مختصر سی اس کی وضاحت بھی کی جا چکی ہے. دوسرے قاعدے کے اندر مؤلف نے کیا بیان کیا ہے؟ پہلا قاعدہ تو ہو چکا تھا، دوسرا قاعدہ شروع ہو چکا تھا، اور اس قاعدے کے اندر مؤلف نے بیان کیا کہ کفار مکہ کا عقیدہ تھا، وہ کہتے تھے کہ ہم جو اللہ کے علاوہ بتوں کی عبادت کرتے ہیں، ان کی بندگی کرتے ہیں، تو اس سے ہمارا جو مقصود ہے وہ دو ہے یا دو میں سے ایک ہے. نمبر ایک کہ یہ اللہ کے نیک اور صالح بندے ہیں اور ہم گنہگار، وہ ہمیں اللہ سے قریب کر دے، یعنی ہماری باتوں کو اللہ رب العالمین تک پہنچانے کا واسطہ ہم انہیں بنا لیں. تو کس سے مانگتے تھے؟ اللہ ہی سے. اس واسطے سے مانگتے نہیں تھے، ان کی عبادت کرتے تھے، لیکن عبادت کرنے کے پیچھے ان کا جو مقصد تھا وہ یہ کہ ہماری بات کو، ہماری گفتگو کو، ہماری طلب کو وہ اللہ رب العالمین تک پہنچائیں. تو ان کا مقصود غیر اللہ سے کچھ مانگنا نہیں تھا، یا مستقل طور پر غیر اللہ سے کوئی چیز لینا اور ان سے طلب کرنا نہیں تھا، تھا اللہ رب العالمین ہی سے مانگنے کے لیے. لیکن اللہ رب العالمین سے مانگنے کے لیے انہوں نے ذریعے اور وسیلے کے طور پر ان کو بیچ میں اس معنی کر کے لانے کی کوشش کیے کہ وہ اللہ کے نیک اور صالح اور مقرب بندے ہیں، وہ ہماری بات کو اللہ رب العالمین تک پہنچائیں گے یا ہم کو اللہ سے قریب کر دیں گے. یہ ان کا مقصود تھا. اور دوسرا مقصد ان کا کیا تھا؟ دوسرا مقصد یہ تھا کہ ہماری درخواست کی قبولیت کے لیے سفارش کر دیں گے، ہم اللہ رب العالمین کے حضور میں اپنی جو بھی درخواست پیش کریں گے، اپنی جو بھی دعائیں، اپنی جو بھی گزارشیں اللہ کے حضور ہم رکھیں گے، یہ نیک اور صالح لوگ اللہ کے یہاں سفارش کریں گے کہ ہماری یہ درخواست قبول ہو جائے، جس کو سفارش ہم کہتے ہیں، شفاعت کہتے ہیں. یہ دو ان کا مقصود تھا. اس کا مؤلف نے یہاں تذکرہ کیا. تو اس قاعدے کا جو مقصود ہے یہ بیان کرنا کہ مشرکین اللہ کے علاوہ کو کیوں پکارتے تھے. اس قاعدے کے پیچھے کیا بیان کرنا مقصود ہے؟ مشرکین اللہ کے علاوہ کو پکارتے کیوں تھے، اس کے پیچھے وجہ اور سبب کیا تھی، اس کی جانکاری ہمیں چاہیے، معلومات چاہیے. اس قاعدے میں وہی معلومات دی گئی ہیں.
تو کیا بیان کرنا چاہتے ہیں مؤلف اس قاعدے کے پیچھے؟ وہ وجہ اور سبب جس کی بنیاد پر مکہ کے کفار اللہ کے علاوہ کو پکارتے تھے، اللہ کے علاوہ کی عبادت اور بندگی کرتے تھے، یہ ہے دراصل اس قاعدے کا لب لباب اور اس کا خلاصہ. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے اور کل کے درس میں بھی یہ بات میں نے واضح کیا کہ یہ دو چیزیں تھیں جو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے اللہ کے علاوہ کو پکارا، دو مقاصد ان کے تھے، دونوں میں سے کوئی ایک مقصد حاصل ہو گیا یا دونوں مقاصد انہیں حاصل ہو جائیں، اس کے لیے وہ اللہ کے علاوہ کو پکار رہے تھے. اور اس کے لیے دلیل سورہ زمر کی آیت نمبر 3 اور سورہ یونس کی آیت نمبر 18 ہے. فرمایا اللہ رب العالمین نے سورہ زمر میں والذین اتخذوا من دونہ اولیاء ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، اور وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ کو اولیاء مانتے ہیں یعنی دوست سمجھتے ہیں، ما نعبدہم ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ان کی عبادت اس لیے کر رہے ہیں تاکہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں، ہم ان کی عبادت اللہ سے قریب ہونے کے لیے کرتے ہیں. تو مستقل طور پر ان سے وہ جڑنے والے نہیں تھے، مستقل طور پر وہ اللہ ہی سے جڑنا چاہتے تھے، لیکن ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ان کے واسطے ہی سے ہم جڑ سکتے ہیں. اور دوسرا مقصد طلب الشفاعہ، سفارش چاہتے تھے ان سے کہ ہم جو کچھ اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کریں یہ ہمارے لیے سفارش کر دیں اللہ رب العالمین سے. اور اس کے لیے سورہ یونس کی یہ آیت کریمہ دلالت کر رہی ہے، فرمایا وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، وہ اللہ کے علاوہ کو پکارتے تھے انہیں جو نہ تو انہیں نقصان پہنچا سکتے اور نہ ہی نفع دے سکتے، وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے تھے ہاؤلائی شفعاؤنا عند اللہ، کہ وہ لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین کے یہاں ہماری سفارش کریں گے. یہ دونوں مسائل تھے. تو اس کا مقصد یہ ہوا کہ ان کا عقیدہ یہ نہیں تھا کہ ان کے یہ معبود دنیا کے نظام اور کاروبار کو اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے ہیں، ان کے معبود کے ہاتھ میں پیدا کرنا، روزی دینا، حکومت کرنا اور حکم چلانا، یہ سب چیزوں کا نفع اور نقصان پہنچانا، ان سب چیزوں کا اختیار وہ اپنے ان معبودوں کے اندر نہیں مانتے تھے، نہ ہی ان کا یہ عقیدہ تھا جیسا کہ ان آیات سے گزرا. لیکن اس کے باوجود ان کی طرف متوجہ یہ ہوتے تھے کیونکہ یہ دونوں چیزیں وہ ان کے ذریعے سے چاہ رہے تھے کہ یہ دو مقاصد ان کے حاصل ہو سکیں. دونوں مقصد کیا ایک ہی ہے یا دونوں الگ الگ ہیں؟ دونوں مقاصد جن کا قرآن میں تذکرہ کیا گیا کہ مشرکین اللہ کے علاوہ کی عبادت کرتے تھے ان دو مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے، پہلا مقصد طلب القربہ، اللہ رب العالمین سے قربت اور نزدیکی حاصل کرنا، اور دوسرا مقصد طلب الشفاعہ کہ وہ سفارش کر دیں اللہ رب العالمین کے نزدیک تاکہ ان کی باتیں رب کریم کے ہاں قابل قبول ہو سکیں. سوال یہ ہے کہ کیا یہ دونوں ایک ہے یا دونوں الگ الگ چیزیں ہیں؟ نزدیکی حاصل کرنا اور سفارش کرنا الگ ہے. کیسے؟ الگ الگ کیسے، اس کو الگ کیا جائے؟
दोनों ही में उन्होंने वास्ता बनाया अपने और रब के दरमियान उस लोगों को, तो इस एतबार से तो एक हो गए, अलग किस चीज़ में हुए? मकसद है अल्लाह की नज़दीकी, और मकसद ये है अपनी बातें अल्लाह तक पहुंचाना, जो नज़दीक होगा उसकी बात अल्लाह तक पहुंचेगी। तो एक हुआ या अलग हुआ? जो नज़दीक होगा क्या उसकी बात अल्लाह तक नहीं पहुंचेगी? और दूसरा जो सिफारिश है वो किस लिए होगी? ताकि उसकी बात अल्लाह के हुजूर पहुंच जाए, सिफारिश इसलिए है और अल्लाह कबूल कर ले। तो क्या ये अलग अलग हुआ या एक हुआ? मकसद एक हुआ, वसीले अलग। मकसद एक हुआ, दो है, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, एक नहीं है। मैं इसको ज़रा मिसाल के ज़रिए से समझाता हूँ कि ये दो अलग क्या है। एक इंसान है जो चाहता है कि उसे इल्म आ जाए, वो चाहता है कि उसके अंदर नेकी का जज्बा आ जाए, वो चाहता है कि वो रोज़ेदार की फहरिस्त में शामिल हो जाए, वो चाहता है कि सखावत और दरिया दिली की सिफत उसके अंदर पैदा हो जाए, वो चाहता है तकवा और तहारत के औसाफ उसके अंदर पैदा हो जाए। ये अच्छे और बाकमाल किस्म के औसाफ हैं कि नहीं? अच्छे लोगों के ये आला तरीन सिफात हैं, खूबियां हैं, बड़ी बड़ी खूबियां हैं जो इंसान हासिल करना चाहता है। दूसरा क्या है? दूसरा है वो चाहता है झूठ ना बोले, चाहता है कि हर तरह की ज़ाहरी और मानवी बुराइयों से दूर रहे, वो चाहता है कि शिर्क की गंदगी से अपने आप को दूर कर सके, वो चाहता है कि बिदआत की तारीकियां उसके करीब ना आ सकें। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है जो चाह रहा है। क्या ये दोनों एक हैं या अलग अलग हैं? हैं? ये दोनों मिसालें जो मैंने पेश की हैं, क्या ये दोनों एक हैं या अलग अलग हैं? अलग। एक को निगेटिव सिफात कहते हैं और दूसरे को पॉजिटिव। एक है निगेटिव और दूसरा पॉजिटिव, दोनों एक है या अलग अलग? अलग अलग है। कुर्बा कह करके वो सिफात जिसको मुसबत कहते हैं उर्दू ज़ुबान में, मुसबत और आला तरीन सिफात पाने के लिए रब से नज़दीकी हासिल करना, ये कौन सी सिफत है? मुसबत सिफत, आला तरीन सिफत इंसान अपने अंदर चाहता है हासिल हो जाए। तो ये उस शख्स के लिए है जो बाकमाल हो, जिसके अंदर कमालात के सिफात पाए जाते हों, वो बुलंदियों की तरफ जाएगा। और दूसरा क्या है? दूसरा ये है कि हर तरह का जो नक्स और आयब और कमी की सिफात हैं उनसे अपने आप को दूर रखने की कोशिश करें, बच बचा करके अपनी ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश करें। इसको सलामती कहते हैं, सलामती वाली ज़िंदगी, यानी बुराइयों से बच करके हर तरह की वो चीज़ें जो इंसान के अंदर नक्स और कमी लाने वाली चीज़ें हैं उन चीज़ों से बच करके। तो ये एक अलग सिफत है, नकायस को दूर करना, ऐब वाली चीज़ को दूर करना और उनसे अपने आप को। तो सफारिश वाले मामले को ला करके दरअसल इशारा है कि इंसान के अंदर की जो कमज़ोरियां हैं वो एक दूसरे के साथ मिलकर के उस कमज़ोरी को हम दूर करना चाहते हैं। जो नक्स है, जो ऐब है, जो कमी है, जो कोताही है, एक दूसरे के साथ जोड़ करके कुव्वत लाना चाहते हैं, उस नक्स को दूर करना चाहते हैं, उस कमी की भरपाई करना चाहते हैं।
और आला तरीन सिफात इसके बाद हैं जो पहले वाले वस्फ में ज़िक्र किए गए हैं। तो ये दोनों अलग अलग हैं, ये दोनों एक नहीं है। कमाल से मुतालिक जो आला तरीन सिफात हैं वो कुर्बा के ज़रिए से जो पहला मकसद ज़िक्र किया गया, और नक्स और ऐब वाले सिफात जो बुराइयों के रास्ते से इंसान के अंदर आते हैं उसको दूर करने के लिए सफारिश और शफात वाले मकसद के ज़रिए से इंसान हासिल करना चाहता है। तो जब किसी के अंदर ये दोनों चीज़ें आ जाती हैं तो सही माने में वो नुकसान से भी बचा और फ़ायदे वाली चीज़ों को पूरे तौर पर हासिल कर लिया, तो जा कर के मकसूद मुकम्मल हो जाता है, वरना मकसूद आधा अधूरा रहता है। अगर किसी एक को हासिल किया दूसरा बच गया तो अधूरा है, और अगर नक्स वाली चीज़ों से अपने आप को बचाया और कमाल वाली चीज़ों को अपना लिया तो मकसूद पूरे तौर पर उसने हासिल करने की कोशिश की। दरअसल इनका जो मकसूद था वो इन दोनों को जामे था, इन दोनों को जामे था। अब आइए ज़रा देखें कि जो इन लोगों ने गैरुल्लाह की इबादत के ज़रिए से इन दोनों मकासिद को हासिल करने की कोशिश किया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके ताल्लुक से अपना क्या मौक़िफ और रद्द अमल क़ुरान में ज़िक्र फरमाया है इन दोनों मकासिद के पीछे। पहला मकसद अल्लाह की नज़दीकी हासिल करने वाला, किसके ज़रिए से? गैरुल्लाह की इबादत के रास्ते से। सबसे पहली बात तो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस चीज़ के वजूद का सिरे से नफी ही कर दिया है कि अल्लाह के अलावा कोई वली है ही नहीं, अल्लाह के अलावा कोई वली उसका है ही नहीं। किसका वली? अल्लाह का वली। सिरे से उसके वजूद ही का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनकार किया है, उसकी नफी फरमाई है। सिरे से ऐसे लोगों का वजूद ही ख़त्म कर दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जैसे कि फरमाया यही सूरह ज़ुमर वाली आयत, वल्लज़ीन तख़ज़ु मिन दूनिही औलिया मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा। आगे क्या कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने? इन्नल्लाहा ला यहदी मन हुवा कादिबुन कफ़ार। तो उनका ये दावा कि अल्लाह ने अपने लिए औलिया बनाए हुए हैं, दोस्त बनाए हुए हैं, और उन औलिया और दोस्तों को हम पुकार रहे हैं, उनका ये दावा अल्लाह ने उनके इस दावे को कज़िब के साथ जोड़ दिया। उनके इस दावे को अल्लाह ने किससे जोड़ा? कज़िब बयानी से जोड़ा। कहा इन्नल्लाह ला यहदी मन हुआ कादिबुन, उस शख्स को अल्लाह हिदायत नहीं देता जो झूठा है। किस चीज़ में झूठा है? अपने उस दावे में जो ऊपर गुजर चुका है। क्या उसका दावा था? उसका दावा ये था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के औलिया को हम इसलिए पुकारते हैं ताकि वो हमें अल्लाह से करीब कर दें, तो अल्लाह के औलिया को पुकारते हैं। ये जो उनका दावा है अल्लाह के औलिया, रब्बे करीम ने उनके इस दावे की नफी की और कहा ये अपने दावे में सच्चे नहीं बल्कि झूठे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन का कोई वली नहीं है। तो ये तो हो गया सिरे से उनके वजूद की नफी। किनके वजूद की? जिनको ये पुकार रहे हैं अल्लाह के अलावा, जिनकी इबादत और बंदगी ये कर रहे हैं अल्लाह के अलावा की, अल्लाह ने सिरे से उनके वजूद ही को ख़त्म कर दिया कादिब कह करके। आ रही बात कुछ समझ में? तो अल्लाह ने सिरे से उनके वजूद की नफी कर दी। किनके वजूद की? कि अल्लाह के कोई वली नहीं, अल्लाह का कोई वली। अभी मैं थोड़ी सी आगे और कुछ वजाहत करूँगा, अभी जो बात कह रहा हूँ इस पर ध्यान दें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का कोई वली नहीं,
उनका जो दावा और उनका जो गुमान है ये गुमान बातिल है। क्या दावा उनका गुमान है? उनका दावा और गुमान ये है कि अल्लाह के वली हैं और उन औलिया की जब हम इबादत करेंगे वो खुश हो जाएंगे तो हमें अल्लाह से करीब कर देंगे। ये जो पहली सीढ़ी उन्होंने बनाई उस पर चढ़ करके दूसरी सीढ़ी तक पहुंचने के लिए अल्लाह ने पहली ही सीढ़ी को कंडम किया, औलिया ही नहीं अल्लाह के सिरे से अल्लाह ने उसको ख़त्म कर दिया कि पहला मुकदमा जो तुमने बांधा और उस मुकदमे पर एक और मुकदमा तुमने तैयार किया वो पहला ही सिरे से बातिल है। एक और जगह अल्लाह ने और सराहत से इसकी वजाहत फरमा दी है, सूरह इसरा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वलम यकुल लहू वलीयुम मिनज़्ज़ुल, वलम यकुल लहू वलीयुम मिनज़्ज़ुल, सूरह इसरा आयत नंबर 111 कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का कोई ऐसा वली जो अल्लाह रब्बुल आलमीन को ज़िल्लत से निकाल कर बुलंदी की तरफ लाया है नहीं है कोई, यानी अल्लाह के लिए मददगार कोई ऐसा जो रब के लिए नफ़ा और फ़ायदे का ज़रिया बन सकता हो, वली ऐसा वली वलीयुम मिनज़्ज़ुल्म, कि अगर वो ना होते तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये नुकसान पहुंच जाता, पर वो आए उन्होंने थाम लिया और अल्लाह को ये फ़ायदा पहुंचा दिया। ऐसा कोई नहीं है कायनात के अंदर, तो अल्लाह ने सिरे से नफी कर दी, वली मिनज़्ज़ुल, अल्लाह का कोई वली नहीं है। तो यहाँ जिस वली की नफी की जा रही है ये वो वली है जिसके बारे में मुशरिकीन का अकीदा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का के साथ कोई है जो अल्लाह की मदद करता है बाज़ कामों में। अल्लाह ने कुछ काम इनके सौंप दिए, उनको सौंप दिए, उनको सौंप दिए, तो कोई है ऐसा अल्लाह के दोस्तों में से जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद करता है और ऐसे काम करता है जिससे अल्लाह को फ़ायदा होता है, अल्लाह को नफ़ा पहुंचता है। अल्लाह ने कहा ऐसा कोई नहीं है हमारे पास, इसलिए मैंने कहा थोड़ी के लिए सब्र करें, मैं वहाँ आ रहा हूँ। अभी मैं उस चीज़ की नफ़ी कर रहा हूँ जिसका इस बात मक्का के कुफार ने अपने दावे में किया है, अभी उसकी नफ़ी की जा रही है, उस पर रद्द किया जा रहा है कि अल्लाह ने ऐसे लोगों के वजूद का सिरे से इनकार किया है। ठीक है, अब आइए देखें कि वली का माना क्या है, वली का माना क्या है। जब ये कहा जाए वलीउल्लाह, अल्लाह का वली, तो इससे दो में से एक माना मुराद होता है। वलीउल्लाह जब कहा जाए ये अल्लाह का वली है, क्या कहा जाए, और वली की जमा औलिया आप कहते हैं औलियाउल्लाह, ये लोग अल्लाह के औलिया हैं। अगर एक की निस्बत अल्लाह की तरफ कहें तो ये कहेंगे वलीउल्लाह, और जब कई एक की निस्बत अल्लाह की तरफ कहेंगे तो क्या कहेंगे, औलियाउल्लाह। तो जब ऐसा वर्ड आए, कौन सा वर्ड, वली अल्लाह की तरफ निस्बत करते हुए वलीउल्लाह मुफरद में और जमा में औलियाउल्लाह, औलिया जमा वली मुफरद, तो जब वली की निस्बत अल्लाह की तरफ की जाए और निस्बत करते हुए कहा जाए वलीउल्लाह या औलियाउल्लाह, तो उसका माना क्या बनता है, उसका माना क्या बनता है। इसका एक माना बनेगा अन्नासिर, दूसरा माना बनेगा अलमंसूर, इसका दो माना बनता है। एक माना क्या है, अन्नासिर, अलवली अन्नासिर, अलवली अन्नासिर, यानी अल्लाह का ऐसा वली जो अल्लाह की मदद करता हो, ऐसा वली
جو اللہ کی مدد کرتا ہو, ناصر, مدد کرنے والا. پیسہ ولی, جو اللہ کے کام آئے, جو اللہ کے کام آئے. تو اللہ نے اس کی سرے سے نفی کر دی ہے, کہا ایسا کوئی اللہ نے ولی نہیں بنایا جو اللہ کے کام آئے. اللہ کو ضرورت ہی نہیں ہے ایسے کسی کی. وہ سب سے زیادہ قوت والا, طاقت والا, قدرت والا اور سارے بڑے اہم کمال والے اوصاف والا ہے. سب اس سے نیچے ہیں, سب اس کے محتاج ہیں, وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. کلیئر کر دیا اللہ نے دو ٹوک انداز میں, ناصر نہیں. اگر آپ ولی بول کر کے ناصر مراد لیتے, نہیں, اولیاء بول کر کے اللہ کے مدد کرنے والے لوگ ہیں, اللہ کو فائدہ پہنچانے والے لوگ ہیں, نہیں, ایسے لوگ نہیں ہیں. اللہ نے اس کی نفی کر دی دونوں جگہوں پر, کاذب کہہ کر کے بھی, ولی من الذل کہہ کر کے بھی. دوسرا کیا ہے؟ الولی المنصور, جو دوسرا معنی ہے الولی المنصور. اللہ کا ولی ہے یعنی اللہ اس کی مدد کرتا ہے. مدد کیا گیا شخص اسم مفعول, وہ شخص جس کی مدد کی گئی, یعنی اللہ ہے جو اپنے اس بندے کی مدد کرتا ہے, جو اپنے اس بندے کے کام آتا ہے, جو اسے توفیق دیتا ہے, جو اس کی مصیبت میں اس کا سہارا بن جاتا ہے. تو ولی کے معنی منصور اگر ہے, ناصر نہیں, تو یہ منصور ثابت ہے. یہ منصور یعنی اللہ کے اولیاء, یعنی وہ لوگ جو اللہ کے دوست ہیں, اللہ ان کی تائید کرتا ہے, اللہ ان کی مدد کرتا ہے, اللہ ان کے کام آتا ہے. یہ معنی اگر ولی کا لیتے ہیں تو یہ ثابت ہے. بے شمار آیات ہیں, اللہ ولی الذین آمنوا, ہے نا سورہ بقرہ میں, اللہ ولی الذین آمنوا, سارے اہل ایمان کا اللہ ولی ہے, سارے اہل ایمان کا. اور دوسرے کے کہا الا ان او, جیسے آپ نے کہا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون, الذين آمنوا وكانوا يتقون. تو یہ ثابت ہے, یہ لا خوف, اللہ ان کے کام آتا ہے, اللہ ان کے خوف کو دور کرتا ہے, ولا هم يحزنون, اللہ ان کے کام آیا, اللہ نے ان کے غم کو دور کر دیا. رب ان کی مدد کرتا ہے, وہ رب کی مدد نہیں کرتے. تو دونوں باتیں واضح ہوئیں, ولی کا مطلب تو ایک ثابت ہے اور دوسرا ثابت نہیں ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. دوسرا معنی, دوسرا جو ان کا بڑا مقصد تھا, یہ تو پہلا بڑا مقصد تھا کہ اللہ کے علاوہ کو ولی ماننا, ولی بمعنی ناصر ماننا, اللہ کے لیے ناصر ماننا, اور اس ناصر کی عبادت اور بندگی کر کے یہ سمجھنا کہ وہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں گے. اللہ نے کہا ایسے ناصر کا وجود ہی نہیں. تم ہوا میں اڑ رہے ہو, تم ہوا کے اندر اپنے سارے محل تعمیر کر رہے ہو, اس کا کوئی سرے سے وجود نہیں ہے. آئیے دوسرا معنی دیکھتے ہیں. دوسرا معنی یعنی اپنے اندر جو نقص اور کمی ہے اسے دور کرنے کے لیے کسی کی سفارش اور کسی کی شفاعت چاہنا, تاکہ بھئی ہم اس کردار کے انسان نہیں ہیں کہ ہم ان کا سامنا کر سکیں, لیکن ہم میں ایسے لوگ ہیں کہ اگر وہ ان کے سامنے جاتے ہیں اور اپنی زبان رکھتے ہیں تو ان کی زبان کی قدر ہوگی. تو اس سے ہم چاہتے ہیں کہ وہ کچھ لکھ کر کے دے دیں, ہم کو سفارش کر دیں یا ٹیلی فون کر کے بول دیں کہ میں فلاں کو بھیج رہا ہوں. تو اس کو سفارش اور شفاعت کہا جاتا ہے. تو شفاعت جس کا جو ان کا مقصد تھا, اس شفاعت کے بارے میں دیکھیں کہ شفاعت کیا چیز ہے.
تو شفاعت دراصل دعا کی قسموں میں سے قسم ہے. دعا شفاعت میں کیا ہوتا ہے؟ دعا کی جاتی ہے, دعا کی جاتی ہے, دعا کی اقسام میں سے ایک قسم ہے. اور شفاعت کا مقصود یہ ہے کہ اس شخص سے جس سے شفاعت مطلوب ہے, اس شخص سے یہ طلب کیا جائے, یہ کہا جائے کہ وہ اپنی آواز ہماری آواز کے ساتھ ملا کر, یعنی ہم نے اپنی ایک آواز رکھی, ہم نے اپنی ایک طلب رکھی, تو ہماری اس طلب کے ساتھ وہ اپنی ایک طلب رکھ دے, یا ہماری آواز کے ساتھ وہ اپنی ایک آواز رکھ دے تاکہ وہ بات ان تک پہنچ جائے جن کے ہاتھ میں معاملہ ہے اور وہ معاملہ پورا ہو جائے. یہ معنی ہے شفاعت کا. یعنی کسی سے یہ کہنا کہ آپ فلاں سے اس کام کے انجام دینے کے لیے آپ سفارش کر دیں, یعنی ہماری آواز میں آپ آواز ملا لیں, ہماری درخواست کی تصدیق آپ کر دیں. تو ایسا اگر آپ کر دیتے ہیں تو یہ سفارش ہے. تو یہ چیز جو اللہ رب العالمین کی اللہ رب العالمین کے علاوہ کی عبادت اور بندگی کر کے, یہ مقصد جو چاہ رہے تھے غیر اللہ کی عبادت اور بندگی کر کے, سفارش جو ان کی چاہ رہے تھے اللہ رب العالمین کے دربار میں, اللہ رب العالمین نے قرآن میں چار طریقوں سے اس کو رد کیا ہے. کتنے؟ چار طریقوں سے اس کو رد کر دیا ہے. کس چیز کو رد کیا اللہ نے قرآن میں؟ اس طرح کے سفارشات کو جو غیر اللہ کی عبادت اور ان سے دعا کے ذریعے سے طلب کی جائے, چاہا جائے کہ ان کی ہم عبادت کریں گے تو یہ ہمارے لیے اللہ کے ہاں سفارش کر دیں گے. تو یہ جو چاہ رہے تھے اللہ رب العالمین نے اس کو کنڈم کیا ہے چار طریقوں سے, چار طریقوں سے. نمبر ایک, پہلا طریقہ قرآن میں اللہ رب العالمین نے غیر اللہ کی سفارش کی سرے سے نفی کر دی ہے. غیر اللہ کی, یعنی وہ جنہیں انہوں نے اللہ کے علاوہ کو الہ مان لیا تھا, معبود مان لیا تھا, جن کی عبادت وہ کر رہے تھے اور جن سے سفارش کی وہ امید لگائے بیٹھے تھے, اللہ نے ان کے معبودوں کی طرف سے سفارش کے ہونے کو ہی نفی کر دیا ہے. سفارش وہ کر ہی نہیں سکتے, اس کا وجود ہی نہیں ہوگا, سرے سے وہ سفارش کر ہی نہیں سکتے, ممکن ہی نہیں کہ یہ غیر اللہ جن کی تم زندگی بھر عبادت کر رہے ہو, منتیں مان رہے ہو, نظریں چڑھا رہے ہو, دعائیں کر رہے ہو, اور تم اس امید کو سجائے بیٹھے ہو کہ اللہ کے دربار میں تمہارے لیے سفارش کریں گے, یہ سفارش نام کی چیز ان کی طرف سے ہوگی ہی نہیں. اللہ رب العالمین نے اسے اس کی نفی کر دی ہے. فرمایا قرآن مجید سورہ روم آیت نمبر 12 اور 13 میں, وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ, يَوْمَ تَقُومُ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ, وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ. اور قیامت جب قائم ہوگی تو یہ مجرم, یعنی کافر, یہ مجرم نا امید ہو جائیں گے اور اپنے اور اللہ کے علاوہ جن کو انہوں نے شریک بنا لیا تھا ان کے لیے کسی طرح کی کوئی سفارش نہیں ہوگی, ان کی طرف سے کسی بھی طرح کی کوئی سفارش اللہ رب العالمین کے دربار میں قیامت کے روز نہیں ہوگی. وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ, ان کے لیے ان کے یہ شریک لوگ, یعنی اللہ کے علاوہ جن کو انہوں نے شریک مانا تھا, ان کی طرف سے سفارش نام کی چیز نہیں آئے گی, سرے سے اس کا کوئی وجود نہیں ہوگا. یہ پہلا طریقہ ہے. تو پہلا طریقہ کیا ہے؟
یعنی ان کی طرف سے سفارش نام کی چیز آئے گی ہی نہیں, واقع ہی نہیں ہوگی. یہ پہلی بات, پہلا طریقہ ہے قرآن مجید نے اس کے ذریعے سے رد کیا ہے. دوسرا ہے کہ ان کے یہ معبود جن کی عبادت اور بندگی کر رہے ہیں اللہ کے علاوہ کی, قیامت کے روز وہ سفارش کے مالک نہیں ہوں گے, ان کے ہاتھ میں نہیں ہوگا. پہلا کیا تھا؟ وقوع, واقع ہی نہیں ہوگا, وہ چیز ہوگی ہی نہیں. دوسرا کیا ہے؟ کہ یہ سفارش کے مالک نہیں ہوں گے, سفارش کا مالک صرف اللہ ہوگا, سفارش کے یہ مالک نہیں ہوں گے. سورہ زمر آیت نمبر 43 اور 44 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء, کیا ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ کو سفارشی بنا لیا ہے؟ قل, آپ کہیے, اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون, آپ فرمائیے کہ کیا اگر یہ لوگ کسی بھی چیز کے مالک نہ ہوں اور کسی بھی چیز کو سمجھتے بھی نہ ہوں, نہ تو ان کے ہاتھ میں کسی چیز کی ملکیت ہے اور نہ ہی کسی چیز کو یہ سمجھنے والے ہیں, تب بھی یہ اللہ کے علاوہ کو سفارش مانیں گے؟ قل للہ الشفاعت جميعا, سفارش کا مالک, ہر طرح کی سفارشوں کا مالک صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے. تو اس میں کیا بتایا گیا؟ معبودان باطلہ مالک نہ ہونا, یہ معبودان باطلہ کا سفارش کا مالک نہ ہونا, یعنی ان کی ملکیت میں سفارش نہیں ہوگی, ان کے ہاتھ میں نہیں ہوگا کہ وہ چیز کسی کے لیے کر سکیں, وہ اس چیز کے مالک نہیں ہوں گے, بلکہ کسی بھی چیز کے مالک نہیں ہوں گے, صرف سفارش ہی نہیں, کسی بھی چیز کے مالک نہیں ہوں گے. اور یہاں خاص طور سے اللہ نے سفارش کا تذکرہ کیا ہے اس آیت کریمہ میں, خاص طور سے سفارش کی نفی, سفارش کی ملکیت کی نفی, سفارش کی ملکیت کی نفی کی ہے. 43-44 کتنے طریقے ہو گئے؟ 43-44 کتنے طریقے ہو گئے؟ دو. تیسرا طریقہ جس کے ذریعے سے اللہ نے اس کو باطل کیا ہے, اللہ رب العالمین کی اجازت اور اس کی رضامندی کے بغیر سفارش کرنے والے بھی سفارش نہیں کر سکیں گے. اللہ رب العالمین کی اجازت کے بغیر سفارش کرنے والے سفارش نہیں کر سکتے. ہاں, سورہ سبا آیت نمبر 23, اللہ رب العالمین نے فرمایا, وَلَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ عِندَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ, اللہ کے یہاں سفارش وہی نفع بخش ہوگی جس سفارش کی اجازت اللہ رب العالمین کی طرف سے ملے گی. اللہ رب العالمین نے اگر اجازت دے دیا سفارش کرنے کی, اس اجازت کے بعد اگر کوئی سفارش کرتا ہے تو نفع بخش ہوگی, اگر اجازت اللہ کی طرف سے نہیں آئی تو اس سفارش کا کوئی فائدہ اور کوئی نفع نہیں ہوگا. سورہ نجم آیت نمبر 26 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لا تغني شفاعتهم شيئا الا من بعد ان ياذن الله لمن يشاء ويرضى الا لمن يشاء ويرضى, کہ آسمانوں کے اندر کتنے ایسے فرشتے ہیں, یعنی بہت سارے فرشتے ہیں آسمانوں میں,
بہت سارے فرشتے ہیں, لا تغنی شفاعتہم شیئا, وہ اگر کسی کے لیے سفارش کریں تو ان کی سفارش کا کوئی نفع اور فائدہ نہیں ہوگا. الا من بعد ان یأذن اللہ, ہاں مگر رب کی اجازت کے بعد اگر وہ سفارش کریں اور رب کی رضا مندی کے بعد اگر وہ سفارش کریں تو اس کا فائدہ ہوگا. اجازت اور رضا مندی کے بعد اگر سفارش آتی ہے تو وہ نفع بخش ہو سکتی ہے, اس کے بغیر وہ کسی کے لیے نفع بخش نہیں ہوگی. یہ کون سا ہے؟ ہاں تیسرا. تو تیسرا کیا ہوا؟ اللہ کی اجازت اور رضا مندی کے بغیر سفارش کے نفع کا نہ پہنچنا. تو اگر اللہ رب العالمین نے اجازت نہیں دیا یا اللہ رب العالمین راضی نہیں ہے تو اس کا کوئی فائدہ اور کوئی نفع اس سفارش کا نہیں ہوگا. سفارش کرتے رہے, جس کو سفارش کرنا ہے سفارش کرتے رہے, کوئی فائدہ ہوگا اس کا نہیں ہوگا. فائدہ تب ہوگا جب یہ دونوں باتیں پائی جائیں گی. چوتھی چیز اور یہی آخری ہے کہ سفارش کرنے والوں کی سفارش سے فائدہ کی نفی کافروں کے لیے, یعنی سفارش کرنے والے سفارش کریں گے اور ان کا فائدہ ہوگا مگر کفار کے علاوہ کے لیے, کفار اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. جو کافر ہیں وہ سفارش کرنے والوں کی سفارش سے کچھ بھی فائدہ نہیں اٹھا سکتے. تو سفارش جو بھی کرنے والے ہیں آخرت میں وہ سفارش کریں گے اور سفارش کا فائدہ ہوگا, پر اس سے فائدہ اٹھانے والے صرف مومن ہوں گے, کفار اور مشرکین اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. اور یہ لوگ جن کی بات ہو رہی ہے کون لوگ ہیں؟ یہ مشرکین ہیں, کفار ہیں. تو یہ فما تنفعهم شفاعة الشافعين, سفارش کرنے والوں کی سفارش اس دن نفع بخش نہیں ہوگی. تو سفارش کرنے والوں کی سفارش نفع بخش ہوگی صرف ان کے لیے جو اہل ایمان ہیں, پر جو لوگ کفار اور مشرکین ہیں ان کے لیے وہ سفارش ذرا برابر فائدہ مند نہیں ہوگی. یہ ہے سورہ مدثر آیت نمبر 48. چوتھا کیا ہوا؟ کفار اور مشرکین کا سفارش سے فائدہ نہ اٹھا پانا. اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے, سفارش کرنے والوں کی سفارش سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. تو یہ تو ہو گیا وہ سفارش جو وہ اللہ کے علاوہ کی عبادت اور بندگی کر کے چاہ رہے تھے کہ انہیں یہ مقصد حاصل ہو جائے. کون سا مقصد؟ سفارش, اللہ کے یہاں سفارش. اللہ نے کہا یہ سفارش کفار کو ملنے والی نہیں ہے. اللہ نے کیا کہا؟ یہ سفارش کفار کو نہیں ملنے والی, کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا. چار طریقوں سے اللہ نے اس کی نفی کی, چار طریقوں سے. سرے سے ان کے معبودوں کی طرف سے, سرے سے ان کے معبودوں کی طرف سے سفارش کی نفی کر دی گئی کہ وہ لوگ سفارش کر ہی نہیں سکتے, سرے سے. نمبر ایک. نمبر دو, یہ بتایا گیا کہ وہ سفارش کے مالک نہیں ہیں, ان کے ہاتھ میں ہے نہیں سفارش. نمبر تین, اللہ کی اجازت
और रजामंदी के बाद ही सिफारिश करने वाले सिफारिश कर सकते हैं। नंबर चार, सिफारिश करने वालों की सिफारिश से सिर्फ अहले ईमान फ़ायदा उठा सकते, कुफार और मुशरिकीन फ़ायदा नहीं उठा सकते। ये चार तरीक़े हैं। आइए यहाँ एक बात जो मुअल्लिफ ने ज़िक्र की है कि सिफारिश की दो किस्में हैं। ये तो वो सिफारिश थी जो कुफारे मक्का हासिल करने के लिए गैरुल्लाह के सामने झुकते थे, ये वो सिफारिश का बयान था। अभी जो मैंने ज़िक्र किया, जो सिफारिश हासिल करने के लिए मक्का के काफिर अल्लाह के अलावा को पूजते थे ताकि उनको सिफारिश मिल जाए, तो उसको चार तरीक़ों से रद्द किया गया कि ऐसा कुछ आपको मिलने वाला नहीं है, ऐसी कोई सिफारिश आपको मिलने वाली नहीं है, इसलिए गैरुल्लाह की इबादत आप छोड़ दो, अल्लाह की इबादत पे आ जाओ। अब यहाँ एक चीज़ मुअल्लिफ ने और ज़िक्र की है, उसकी वजाहत हो जाए। उन्होंने कहा सिफारिश जो होगी आखिरत में वो दो तरह की होगी, सिफारिश की दो किस्में हैं, एक सिफारिश मुसबता और दूसरा सिफारिश मनफिया। सिफारिश मुसबता और सिफारिश मनफिया। सिफारिश की ये दो किस्में हैं, सिफारिश की दो किस्म है, एक सिफारिश वो जो साबित है, एक सिफारिश वो जो साबित नहीं है। अब सवाल ये है कि कौन सी सिफारिश साबित है और कौन सी सिफारिश साबित नहीं है। दो तरह की सिफारिशों का तज़किरा मुअल्लिफ ने किया है कि सिफारिश की दो किस्म है, नंबर एक मुसबता, नंबर दो मनफिया, यानी एक वो जो साबित है किताब व सुन्नत में, दूसरा वो जिसका कोई सबूत नहीं है मनफी है। तो वो सिफारिश जिसकी नफी की गई है यानी जिसका वजूद नहीं होगा, ये वो सिफारिश है जिसकी नफी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने की हुई है, जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसकी नफ़ी कर दी है वो सिफारिश होने वाली नहीं है, और जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साबित किया हुआ है वो सिफारिश होगी। और अगर हकीकत में जा कर के देखा जाए तो दो बातें हैं, वो अगर किसी जगह पाई जाएं तो वो सिफारिश होगी, और अगर वो दोनों बातें नहीं हैं तो सिफारिश नहीं होगी। क्या हैं वो दो बातें? उनका तज़किरा अभी कुछ देर पहले हुआ है, अल्लाह की इजाज़त और उसकी रजामंदी। ये दो बातें अगर मौजूद हैं, बल्कि ये कहा जाए ये दो बातें ऐसी हैं कि इनके होने से सिफारिश होगी, ना होने से सिफारिश नहीं होगी। पहली बात क्या है? अल्लाह की इजाज़त। और दूसरी बात क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजामंदी। अगर आप ये कहते हैं कि ये इजाज़त है तो इसका शुमार इसमें होगा, और अगर आप कहते हैं कि इसकी इजाज़त नहीं है या रजामंदी नहीं है तो इसका शुमार इसमें से होगा। यही इन्हीं दोनों पर पूरा मुसबता और मनफिया का दारोमदार है, इन दोनों पर इजाज़त और रजामंदी, इन्हीं दोनों पर मुसबता का भी दारोमदार है, मनफिया का भी दारोमदार है। अगर ये दोनों बातें पाई जा रही हैं तो साबित, और दोनों नहीं पाई जा रही हैं तो साबित नहीं होंगी। आइए ज़रा आगे बढ़ करके देखें।
اس کی بھی دو قسمیں ہیں. جو شفاعہ منفیہ ہے اگر دیکھا جائے تو اس کی بھی دو قسمیں ہیں. یہ جو سفارش نہیں ہوگی اس کی دو شکلیں آتی ہیں, دو شکلیں بنتی ہیں. یعنی جو نفی کی گئی ہے کہ قیامت کے روز سفارش نہیں ہوگی, اگر کتاب و سنت کے نصوص دیکھے جائیں تو دیکھنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ دو قسم کی سفارشیں نہیں ہوں گی قیامت کے روز. ایک وہ جو جس کا تعلق سفارش کرنے والے سے ہے, ایک وہ سفارش جس کا تعلق سفارش کرنے والے سے ہے. اگر اس کا تعلق سفارش کرنے والے ان معبودوں سے ہے جن کی وہ عبادت کرتے ہیں اس امید میں کہ وہ سفارش کریں گے, تو یہ نہیں ہوگی شفا منفیہ. پہلے کا تعلق کس سے ہے؟ سفارش کرنے والے سے. شافع, عربی مصحف شافع, سفارش کرنے والا. تو اگر سفارش کرنے والا وہ ہے جس کی عبادت اور بندگی کافر اور مشرک اس ارادے پر کرتا ہے کہ وہ قیامت کے روز ہمارے لیے سفارش کرے گا, تو ایسا نہیں ہوگا. یعنی معبودان باطلہ کی سفارش. شافع سے مراد یہاں کون مراد ہے؟ معبودان باطلہ کی سفارش. تو معبودان باطلہ کی سفارش ہوگی نہیں ہوگی؟ یہ جو معبود جن کو لوگوں نے بنا لیا ہے, جن کے سامنے جھکتے ہیں اس امید پر کہ یہ قیامت کے روز سفارش کریں گے, یہ معبود کسی کے کام آنے والے نہیں ہیں, کسی کے لیے سفارش کرنے والے نہیں ہیں. نفی, جیسا کہ پچھلی آیات کے اندر گزرا, ذکر کیا گیا نا, آیات ذکر کی گئی, تو یہ چیز نہیں ہوگی. تو پہلے نفی کا تعلق کس چیز سے ہے؟ سفارش کرنے والے سے ہے, شافع سے ہے. اور شافع یہ کون ہوگا؟ معبودان باطلہ. نمبر دو, اس کا تعلق جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہے, مشفوع لہو, وہ شافع تھا, مشفوع لہو ہے, مشفوع لہو, جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہے, کی جانی مقصود ہے, وہ سفارش کرنے والا تھا, کس کے لیے سفارش کر رہا ہے؟ تو جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہے وہ اگر کافر ہے تو اس کے لیے سفارش نہیں ہوگی. تو اس سے مراد معبودان باطلہ اور اس سے مراد کفار اور مشرکین. الشفاء المنفی عن المشفوع لہو, مشفوع لہو. تو وہ شافع تھا یہ مشفوع ہے؟ وہ شافع تھا یہ مشفوع, وہ فاعل تھا اور یہ مفعول ہے. تو شفاء منفیہ کی دونوں شکلیں سمجھ میں آئیں؟ شفاء منفیہ یعنی جو سفارش قیامت کے روز نہیں ہونے والی ہے. تو اگر ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ معبودان باطلہ رب کے دربار میں ہمارے لیے سفارش کریں گے, تو کیا ایسا ہوگا؟ ہوگا نہیں ہوگا. نمبر دو, یہ کافر یہ سمجھتے ہیں ہمارے لیے سفارش کریں گے, کافر کیا سمجھتے ہیں؟ ہمارے لیے سفارش کریں گے, کیا ایسا ہوگا؟ نہیں ہوگا. تو ان دونوں قسم کی نفی کر دی گئی ہے. تو جو شفاء منفیہ کا تذکرہ آئے عموماً, تو اس سے مراد کون لوگ ہیں؟ یہ دو قسم کی سفارشیں مراد ہیں. ٹھیک ہے؟ ہاں, ہاں. اب دیکھیں سورہ بقرہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ. وہاں سفارش نہیں ہوگی. کس کے لیے نہیں ہوگی؟ کافروں کے لیے نہیں ہوگی, مومنوں کے لیے ہوگی.
تو ولا شفاعة سے یہاں مراد, ولا شفاعة سے مراد کس کے لیے؟ کافروں کے لیے سفارش نہیں ہوگی, مومنوں کے لیے سفارش ہوگی. تو یہ غیر اللہ کی عبادت جو کر رہے ہیں معبودان باطلہ, نہ تو یہ سفارش کر سکیں گے, جیسا کہ اس سے پہلے میں نے ذکر کیا وَلَمْ يَكُلْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءَ, اللہ نے اس کی نفی کر دیا. اور اسی طریقے سے جن کے لیے سفارش کی جا رہی ہے اگر وہ کافر ہے مشرک ہے تو اس کے لیے بھی سفارش نہیں ہوگی, جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کی اس آیت میں کہا وَلَا شُفَعَاءَ وَالْكَافِرُونَ هُمُ الظَّالِمُونَ. یہ تو ہو گیا شفاعہ منفیہ, کہ منفی جہاں آئے مطلق ولا شفاعہ تو اس سے ان دونوں میں سے کوئی ایک مراد ہوگا, یا تو معبودان باطلہ کی طرف سے سفارش نہیں ہونے والی اور یا کافروں اور مشرکوں کے لیے سفارش نہیں ہونے والی. واضح ہے؟ اب آگے دیکھیں, جس کے لیے سفارش ہونی ہے یعنی جس کے لیے سفارش کا ہونا یا پایا جانا کتاب و سنت کے اندر ثابت ہے, یہ کون لوگ ہیں؟ ان کی دو قسمیں ہیں, ان کی جن کے لیے کتاب و سنت کے اندر سفارش کا ہونا ثابت ہے ان کی دو قسمیں ہیں. اسی طریقے سے جیسے ادھر دیکھا ایسے ادھر بھی, جیسے ادھر آپ نے دیکھا ایسے ادھر بھی, پہلی دو قسمیں ہوں گی مثبتہ کے اندر بھی, یعنی جو سفارش ثابت ہیں ان میں سے پہلے کا تعلق سفارش کرنے والے سے ہوگا. سفارش جیسے یہاں شافع تھا, پر یہ باطل کیوں ہوا؟ کیونکہ معبودان باطلہ کی طرف سے آ رہا تھا اس لیے منفی ہو گیا. پر جو ثابت ہوگا اور اس کا تعلق شافع سے ہوگا یعنی وہ سفارش ہوگی قیامت کے روز, تو یہ سفارش کن لوگوں کی طرف سے ہوگی؟ ان لوگوں کی طرف سے ہوگی جن کے لیے اللہ رب العالمین نے سفارش کی اجازت دی ہے اس کے شروط کے ساتھ, جن کے لیے اللہ نے سفارش کی کیا دی ہوئی ہے؟ اجازت دی ہوئی ہے. تو اس بات کا تعلق شافع سے ہے, یعنی وہ سفارش جو ثابت ہے قیامت کے روز ہونی ہے, تو ان میں پہلی جو قسم ہوگی اس کا تعلق شافع سے ہوگا, سفارش کرنے والی ذات اور شخصیت سے ہوگا. یہ کون ہے جن کے لیے سفارش ثابت ہے؟ یہ وہ ہیں جن کے لیے اللہ رب العالمین کی طرف سے اجازت ہے کہ وہ سفارش کریں, جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اجازت ہوگی, کہا جائے گا سل تعطى واشفع تشفع, اللہ رب العالمین کہے گا آپ سفارش کریں آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. تو یہ مثبتہ کی پہلی شکل ہوئی, یعنی جس کا تعلق شافع سے ہوگا اور اللہ رب العالمین نے انہیں اجازت دیا ہوگا کہ وہ سفارش کریں. اور دوسری جو قسم ہے اس کا تعلق مشروع لہو سے ہوگا, مشروع یعنی جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہے دیکھنا یہ ہے وہ کون ہیں, وہ کون لوگ ہیں جن کے لیے سفارش کی جا رہی ہے. تو اگر وہ کافر اور مشرک نہیں ہیں, اگر وہ لوگ کافر اور مشرک نہیں ہیں اور گناہوں کی دلدل میں واقع ہو چکے ہیں, کبیرہ گناہوں کے مرتکب ہو چکے ہیں, تو ایسے لوگوں کے لیے سفارش ثابت ہے, ایسے لوگوں کے لیے سفارش ثابت ہے مشفوع لہو. کن کے لیے سفارش کی جائے گی؟ وہ لوگ جو اس امت کے گنہگار لوگ ہیں, ہاں وہ تو بہت زیادہ ہیں لیکن ایک موٹی سی بات جس میں سب شریک ہیں, موٹی سی بات کہ ایک کا تعلق شافع سے ہوگا دوسرے کا تعلق مشغول ہو سے ہوگا, جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہے وہ کون ہے؟
ये इस उम्मत के कबीरा गुनाहों के मुर्तकिबीन होंगे, बड़े बड़े गुनाह हैं उसमें वो वाक़े हो गए और तौबा के बग़ैर ही दुनिया से चले गए। अल्लाह अगर चाहे तो अज़ाब दे और अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे तो माफ़ कर दे। माफ़ करने की शक्ल एक ये है कि कोई सिफारिश कर दे और अल्लाह उसे कबूल कर ले, तो ऐसे लोगों के लिए सिफारिश साबित है। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।